سر یہ یوٹیوب کے ذریعے سے سوال ایک موصول ہوا تھا کتے کے حوالے سے تفصیلی سوال تھا اس میں یہ ہے کہ کیا کتا جو ہے ناپاک ہے جانور اور کیا کتے کو یعنی گھر میں پالا جا سکتا ہے مطلب ایز پیٹ کیونکہ اس میں ہے کہ فرشتے نہیں آتے سنا ہے اور دوسرا یہ کہ کتا جو ہے کسی کھانے کے برتن میں منہ ڈال دے اگر تو وہ پھر برتن جو ناپاک ہو جاتا ہے اور پھر اس کو سات آٹھ بار جو ہے مطلب دھونا ضروری ہے اس کو پاک کرنے کے لیے تو ورنہ اس کو جو یوز نہیں کر سکتے یا اس اس کہ جھوٹے سے ان وضو نہیں کر سکتے پانی میں منہ ڈال دے اگر تو اچھا تو یہ سوال موصول ہوا ایک جانور کے حوالے سے کہ کتا اگر پال لیا جائے گھر میں تو اسلام اس کے بارے میں کیا کہتا ہے پالنا جائز ہے یا نہیں ہے اب یہ دو تین سوال جو آپ نے میرے سامنے رکھے ہیں یوٹیوب سے آئے تھے تو سب سے پہلی بات تو اس کے اندر یہ ہے کہ کتا اللہ کی مخلوق ہے یا نہیں سب سے پہلے تو یہ سمجھ لیجیے اس لیے کہ اس میں بہت سارے پہلو آتے ہیں نا کہ کتے سے نفرت کرنا کتے کو برا گمان کرنا اس کے ساتھ غلط برتاؤ کرنا یہ ساری چیزیں میں بھی لے کے چلتا ہوں سوال کے اندر اور ان میں سب سے بنیادی بات یاد رکھنے والی یہ ہے کہ کیا کتا اللہ کی مخلوق ہے یا نہیں اگر کتا اللہ کی مخلوق ہے تو آپ اس سے نفرت مذہبی طریقے سے پیدا کروا سکتے ہیں یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے اس سے نفرت کرنے کا حکم ہوا ہے یہ بات میں دو تین دروس کے اندر پہلے بھی بیان کر چکا ہوں کہ اگر آپ اللہ کی مخلوق سے نفرت کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ مخلوق ایسی ہے جس سے نفرت کی جائے تو آپ کریٹر کی کریشن کا مذاق اڑا کر اس کو برا سمجھ کر اس سے نفرت رکھ کر یہ کیسے گمان کر سکتے ہیں کہ آپ اس کریئٹر کے قریب ہو جائیں گے آپ کسی خالق کی تخلیق کی بنا پر ہی اس کی قدر اپنے دل کے اندر پیدا کرتے ہیں نا اس کی حمد ہم و ہمدوسنا کس بنیاد پر کرتے ہیں اس کی تخلیق کی بنیاد پر تو آپ اس کی ایک سے نفرت کر کے سے سکتے ہیں اور یہ معاملہ صرف یہیں تک نہیں ہے کتے تک یہ بنیادی بات اگر سمجھ میں آ جاتی ہے نا تو یہ بہت ساری باتیں ہیں پھر سور بھی آئے گا بیچ میں اس کو قرآن خنزیر کا لفظ استعمال کیا ہے نا وہ خنزیر کا ہمارے ہاں جو ترجمہ سور کیا جاتا ہے اس تو بڑے مباحثے ہیں اس پر کبھی کسی نے سوال مجھ سے کیا تو میں اس کو بھی زمن میں لے کے بیان کروں گا ابھی تو خیر میں اس پہ نہیں جا رہا سب سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ آپ نفرت کا درس دے کیسے سکتے ہیں یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اللہ نے آپ کو اس سے نفرت کرنے کا حکم فرمایا ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کریئٹ بھی کرے اور آپ کو اس سے نفرت کرنے کا درس دے یہ کیسے ہو سکتا ہے یہ تو کسی کریئٹر کی کسی خالق کی صفت ہو ہی نہیں سکتی ممکن ہی نہیں ہے ہمارے ہاں تو کتے کے بارے میں یہی بیان کیا جاتا ہے کہ کتا اگر آپ کے گھر میں پال لیا جائے آپ نے اگر کتے کو پال لیا ہے تو آپ کے اعمال سے آپ کی نیکیوں سے ایک کی رات ایک کی رات ہے نا ایک کی رات کم ہوتا ہے یا ایک کی رات کسی اور میں آیا ہوگا مجھے بھی غالباً ایک کی رات یاد آ رہا ہے چلیں ایک کی رات نہ لیں وہ بہت پہاڑ کا واقعہ ایک کی رات کا اس کا ہے یا کسی اور روایت کے اندر بھی آیا ہے میں نے پڑھا ہے وہ جنازے کے ساتھ جانے والا معاملہ بھی ایک رات والا ہے نا تو آپ ایک رات نہ لیں آپ ایک نیکی کم ہونا لے لیجیے تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ہر دن کے حساب سے اگر آپ نے کتا پال لیا ہے تو آپ کے اعمال سے ایک نیکی روزانہ کم ہو رہی ہے کتے کو صرف پالنے کی وجہ سے بخاری اندر ایک روایت میں لکھا ہوا ہے کہ ایک مرتبہ جبریل کا آنا نہ ہوا تو اللہ کے اصول پریشان ہو گئے اور اس کے بعد معلومات ہوئی کہ بھئی یہ تو آپ کے پلنگ کے نیچے ایک کتہ بیٹھا ہوا ہے جس کی وجہ سے جبریل نہیں آ رہے ہیں وہاں سے یہ مسئلہ آخذ کر لیا کہ رحمت کے فرشتے نہیں آتے اچھا <coughs> رحمت <coughs> کے فرشتے نے یہ تعویل بیان کی ہے جس کے گھر میں کتہ ہے اس <coughs> کے بارے میں یہ گمان کرتے ہیں کہ ہاں فرشتے اس کی دھو نگارنے کے لیے آ جاتے ہیں اس کے عامال نامیں لے جانے کے لیے آ جاتے ہیں رحمت کے فرشتے تو انہوں نے خود سے تعویل کی ہے تو سب سے پہلی بات میں نے جو بیان کی ہے کہ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ کسی جانور کسی تخلیق کے بارے میں اللہ یہ حکم نہیں دے سکتا کہ آپ اس سے نفرت کریں تخلیق کرنے والا ہی وہی یہ نفرت کا درست کیسے دے سکتا ہے اب یہ بیان کر دیا جاتا ہے کہ فرشتے نہیں آتے ہیں اور حرام ہیں یہ ایسا قرآن کے اندر ہرگز موجود نہیں ہے بلکہ اگر میں قرآن کا آپ کے سامنے جائزہ بیان کروں آیات بیان کروں تو سوت القحف اصحابِ کحف کا واقعہ بہت مشہور ہے کیونکہ واقعی... واقعات کے کی تو دلدادہ ہوتے ہیں ہم لوگ اور ایسے واقعہ جس کے بارے میں لوگ یہ بیان کرتے ہیں تو غیر معمولی واقعہ تھا تین سو نو سال تک سوتے رہے تو ہر شخص سے کان کھڑے ہو جاتے ہیں یا کچھ تو نیا ملا سیکھنے کے لیے آج ہمارے مذہب کے اندر تو ایسی باتیں بیان کی جاتی ہیں جو دیگر مذاہب میں ہوتی نہیں ہے ایسے ایسے موضوعات بیان کرتے ہیں بہترین کہانیاں بناتے ہیں مولوی صاحب تو ایسی بات ایسا اصحاب القحاف کا واقعہ ایسا ہے کہ بچے بچوں کو یاد ہوتا ہے شوق سے بچوں کو بتایا جاتا ہے بڑوں کو بھی کان کھڑے ہو جاتے ہیں یار کیا واقعہ سنا ہے تین سو نو سال تک سوتے رہے اللہ کروٹے دلواتا رہا وہ سوتے رہے اس کے اندر بارہ میں ابھی اس واقعے پہ نہیں جا رہا کہ اس میں کیا حقیقت ہے کیا نہیں ہے اس کو ترجمہ کیسے بیان کیا گیا ہے آپ اس واقعے کے اندر جو چیز ہے نا وہ سمجھ لیں اس واقعے میں لکھا ہوا ہے کہ ان کا ایک کتا تھا کل <خخخ> کے الفاظ آئے ہیں وکلبہ باسط ان ذیرا بالوسیت <بِلْوَصِيب> <coughs> زیرا بازوؤں کو کہتے ہیں عربی زبان کے اندر ان کا کتا اپنے بازوؤں کو غار کے دہانے پر پھیلائے بیٹھا ہوا تھا یعنی <coughs> <coughs> کہ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اصحاب کہف کے بارے میں آپ جو بھی جانتے ہیں وہ کتا پالتے تھے کیونکہ کتے کو انہوں نے اللہ نے منصوب کیا ہے ان کی طرف و اے ایک جگہ ہے سیقول صلاخت و رابعہ کل بوہم کہ لوگ یہ بھی کہیں گے کہ وہ تین تھے اصحاب کاف اور چوتھا ان کا کتا تھا اللہ نے ان کو کتے کو ان کی طرف منسوخ کیا ہے یعنی کہ وہ کتا ان کی ملکیت تھی قرآن نے یہ بیان کیا ہے مرکب اضافی کا جو تعلق ہوتا ہے آپس میں ترکیب ہوتی ہے وہ اسی لیے ہوتی ہے کہ آپ کہتے ہیں عبداللہ عبداللہ جب کہتے ہیں آپ تو عبد ایک اسم ہوتا ہے اللہ ایک اسم میں آپ نے عبد کو اللہ کے ساتھ ریلیٹ کر دیا اللہ کا عبد اللہ کا خادم ایسے ہی جب کہتے ہیں وہ کلب ان کا کتا تو قرآن کے مطابق تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اصحاب کہاف کے بارے میں قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ان کے پاس ان کا ایک پالا ہوا کتا تھا اب ظاہر ہے انہوں نے یہ بات کر دی ہے تو ان کو تسکین تو نہیں آنی تھی اب انہوں نے کہا کہ بھئی روایات کے اندر تو کتے کی اتنی بھی آئی ہیں پتہ نہیں راویوں کی کیا دشمنی تھی کسی نے کار... کتے نے کاٹ لیا ہوگا کسی راوی کو یہی ہو سکتا ہے یا پیچھے لگ گیا ہوگا یا پتہ نہیں کیا دشمنی اس کی تھی اس نے سارے کے سارے روایت گھڑ گھڑ کے اللہ کے وصول کے نام پر ایسی بیان کر دی ہیں اور پھر اس میں کالے کتے سے نماز توڑنے کا واقعہ بیان کر دیا کالے سے تو خاص دشمنی ہوتی ہے کالے کتے سے تو کالے رنگ سے تو تو اس نے اتنی روایت بیان کر دی بیان کیے جا رہا ہے کہ کتا ایسا کتا ویسا تو اب ظاہر ہے ان کے لیے مشکل ہوئی نا کہ قرآن کے اندر تو وکلبو وکلبوہم باسط الزراحی بالوسی کے الفاظ آئے ہیں اب انہوں نے کہا اس کو کس طرح ایڈجسٹ کریں انہوں نے کہا ایک روایت گھڑتے ہیں اس کے اندر یہ کہہ دیتے ہیں کہ جو صابق آف کتا تھا اب وہ اتنا مشرف ہو گیا تھا ان کے ساتھ اپنے وفاداری کو نبھاتے ہوئے کہ اللہ ان کو اس کتے کو جنت میں داخل کرے گا لیکن چونکہ جنت میں جانور نہیں جاتے ہیں کھانے کے لیے میسر جانور ہوں گے لیکن جانور نہیں جائیں گے یہ ہمارے ہاں ایک مت موجود ہے جنت کے بارے میں تو ایسا کرتے ہیں کہ اس کو انسان کا روپ دلوا کر اور اس کو انسان کی شکل میں جنت میں داخل کرواتے ہیں تو یہ روایت تفاصر میں لکھا ہوا ہے کہ جو اسا کا کا کتا تھا اس کو انسان بنایا جائے گا اور انسان بنا کے اس کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا کیونکہ کتے کے نام سے تو چڑ ہے نا ان لوگوں کو ہمارے یہاں تو کتے کے نام سے لوگوں کو چڑ ہوتی ہے کتا گالی بنا دی بھائی آپ ایک کتا ہے جانور ہے اس کو آپ نے گالی شمار کرنا شروع کر دیا سور ہے اس کو آپ نے گالی بنا کر استعمال کرنا شروع کر دیا پہلے آپ نے کتے کی زندگی کو خراب کرنے کی کوشش کی بیٹھا ہوا ہے اس کو آگے لات مار دی پتھر مار دیا آپ نے بچوں کے دل میں اس جانور کے لیے اللہ کی مخلوق کے لیے اتنی نفرت بھر دی ہے کہ بچہ بچہ اس کو نفرت کی نگاہ سے دیکھنا دیکھتا ہے آپ مجھے بتائیے آپ خالق کی تخلیق کے بارے میں کیا پیدا کر رہے ہیں اپنی نسل کے اندر تو وہ کیا تصور رکھے گا کہ اللہ نے کیوں بنایا ہے اس کو ایسا خالق کی تخلیق کی بنیاد کے اوپر ہی تو آپ کسی کی اس کی خالق کی حمد و ثناء کرتے ہیں اس کی قدر کرتے ہیں جب آپ کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین تو رب العالمین کے اندر وہ کتا نہیں ہے جس کا اللہ رب ہے جب آپ نے کہا الحمدللہ جب آپ نے ہم کی ہے رب العالمین کے لیے تو رب العالمین تمام جہانوں تمام چیزوں کا رب ہے تو کتے کا رب بھی تو اللہ ہی ہے سور کا ربی تو اللہ ہی ہے آپ اس کی تخلیق کی بنیاد پر بھی اس کی حمد کر رہے ہیں وہ بھی تو شامل ہے اس کے اندر ایک تو حمد بھی کرتے ہیں اوپر سے نفرت کا اظہار بھی کرتے ہیں دو رویے متضاد اور اپنے ہی بچوں اپنے ہی نسل کے اندر اس کی نفرت کو پروان چلاتے جا رہے ہیں خواہ مخواہ اس کی لث کو گالی بنا دیا پہلے اس کی زندگی کو خراب کر دیا اور پھر اس کو کہ لوگوں کو کہتے ہیں کہ یہ کتے والی زندگی ہے یہ ایسا ہے یا ویسا ہے کتنا گالی کیسے ہو سکتی ہے آپ نے خواہ مخوا اس کو گالی بنا دیا اتنا نفرت کر دیا ہے کہ شیر کے نام رکھنا کسی کو شیر کہہ دینا کسی کو کسی اور نام سے کسی اور جانور سے منصوب کر دینا یہ تو بڑا فخر سمجھا جاتا ہے لیکن جہاں کسی نے کسی کو کتا کہہ دیا تو اب تو وبال جان ہوگی اب تو ہنگامے ہرائی ہیں اور گریوان ہاتھوں میں ہوں گے اور لڑائیاں ہوں گی خاندانی نسل در نسل لڑائیاں چلیں گی کہ گالی کیسے بکی گالی کیسے ہے بھائی کتہ کہ نہ گالی کیسے ہو گئی کتے کو تو آپ یہ دیکھیں وفاداری کی بلند معیار کے اوپر سمجھا جاتا ہے تو وہ تو اس کی وفاداری کی بنیاد پر آپ اس کی مثال دے سکتے ہیں جیسے کہ شیر کی بہادری اور طاقت کی وجہ سے آپ شیر کی مثال نہیں دے کسی کو تو اس میں کس بات کی شرم آ رہی ہے آپ کو کس بات کی گالی ہے بھائی کتنے ایسے معاشرے ہیں جہاں پر لڑکیاں اپنے آپ کو بلیاں کہلواتی ہیں کہ ہم تو مانو بلی ہیں یا ہم تو بلی کی طرح ہیں یہ تو اپنے آپ کو کہلوانا پسند سمجھتی ہیں لیکن یہاں جانور کہلانا پسند سمجھتے ہیں لیکن کتا کہنا یہ جو ہے یہ آپ کے لیے گالی بن جاتی ہے اور میں یہاں پر ذرا ایک بات وہ بھی واضح کر دوں کہ ایسے معاشرے دنیا بھر کے اندر مغرب ممالک کے اندر کتے کو گھر پہ پالنا فخر سمجھا جاتا ہے انسانوں سے زیادہ اس کو فوقیت دی جاتی ہے اس کی وجہ سے انسانوں کے نام پر اس کو کتے کے نام دیے جاتے ہیں لیکن یہ جو مذہب ہوتا ہے نا یہ ایسا خطرناک ایک مرض ہے کہ جو لوگوں کے ذہن میں رائج ہو جاتا ہے اپنی جگہ بنا لیتا ہے اتنا زیادہ پھیلا دیا جاتا ہے چیزوں کو کہ لوگ نہ چاہتے ہوئے وہ بھی اس کے اندر شامل ہو جاتے ہیں اب وہ جو کتے کو وفاداری کی مثال سمجھتے ہیں انسان کو چھوڑ کر کتے کو پالتے ہیں ان کے ہاں بھی عورتوں کو بچ کے کے گالی دی جاتی ہے ڈوک تو میں میرے علم میں نہیں ہے کہ ڈوک کہتے نہیں کہتے گالی کی طور پر بچ تو گالی کی طور پر میں نے بقادہ سنا ہے کیوں بھائی آپ تو اس کو اتنا چاہتے ہو اتنا قریب رکھتے ہو اس کو پھر گالی کے طور پہ استعمال کیوں کرتے ہو یہاں میں ایک اتنا اور بیان کروں ابھی میرے ذہن میں آ رہا ہے میں نے کیا کہا کہ وہ انسان والے نام دیتے ہیں جو انسانوں کو دیے جاتے ہیں وہ جانوروں کو نام دیتے ہیں اور ہمارے ہاں بلیوں کو اور جانوروں کو جو نام دیے جاتے ہیں وہ ہمارے اپنے ناموں پہ نہیں ہوتے ہیں وہ ہمیشہ ہم ان کے ناموں پہ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جن کے بارے میں یہ گمان کرتے ہیں کہ یہ اللہ کی بدترین مخلوق ہے اور یہ دوستی ہے کیوں ہم نے اپنے ناموں کے اوپر اپنے جانوروں کے نام نہیں رکھے ذرا سوچیں تو عاطف نام کسی جانور کا کیوں نہیں ہو سکتا کیوں ویسے تو آپ ہر چیز کو اپنی زمان میں رکھنے کو فخر محسوس کرتے ہیں لیکن جب جانوروں کو نام رکھنے کے بات آتی ہے تو دوسرے نام تلاش کیوں کرتے ہیں غیر قوموں والے جن کو آپ بدترین سمجھتے ہیں کتوں کے نام ہوں گے بلیوں کے نام ہوں گے سارے نام جو ہوں گے وہ غیر اقوام کی ہوں گے تاکہ آپ انسانیت میں فرق کرتے ہیں اس طریقے سے آپ اس کو جانوروں کی فیرس میں لاکر کھڑا کرنے کی کوشش کرتے ہیں نام رکھ کر یہ بڑے پرانے چلے آ رہے ہیں بڑی گہری سازشیں ہیں لوگ سمجھتے نہیں لوگ سمجھتے بڑا فخر کی بات ہے میں نے تو انگلش نام رکھا ہے آپ کو یہ معلوم نہیں ہو رہا کہ آپ انگلش نام رکھنے کی آڑ میں انسانیت کی تزدیل کر رہے ہیں ان کو جانور کی کیٹیگری میں لا کر کر رہے ہیں اپنے بکس کو اس طرح ظاہر کر رہے ہیں وہ جو نام رکھتے ہیں وہ تو انسانیت کے مرتبے میں لے جاتے ہیں اس کو وفاداری کے اندر اس لیے وہ نام رکھتے ہیں یہاں تو آپ نے خود ہی کتے کی زندگی کو خراب کر کے اس کو برا بیان کر کے وہ اس کو گالی بنا دیا اب وہ گالی کے طور پر رائج ہے ہمارے یہاں کتا کہہ دینا کسی کو کتا کہہ دیا تو وہ گالی ہو گئی سن آف ڈوگ کہہ دیا تو وہ کتہ میں نے باقاعدہ لوگوں کو کتا نام زبان سے نکالتے ہوئے شرم محسوس کی ہے کیوں کیا کہیں اس کو اگر آپ کتا نہیں کہیں گے تو آپ نے اتنا گالی کے اندر اس کو شامل کر دیا ہے کہ قرآن نے جب کتے کی مثال دی ہے انسان سے تو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ تمہارا خود ایک گالی بگتا ہے کیسے ڈیفینڈ کریں گے اس چیز کو خود ہی تو کرتے ہیں یہ کام قرآن نے جب ایک جگہ کہا تحمل علیہ یلحس کمسدل کلب کلب کی مثال ان تحمل علیہ یلحس او تترکہ یلحس کہ اگر بوش ڈالا جائے تب بھی ہاپتا ہے نہیں ڈالا جائے تب بھی ہاپتا ہے تو قرآن نے تو باقاعدہ انسان کو کتے سے مثال دے کے سمجھایا ہے اور اگر یہاں سے آپ نیگٹیوٹی نکالیں گے کہ اللہ نے یہاں پر اس کی مذمت کے لیے نکالا ہے تو میں آپ کو آیات کے اندر ایک اور الفاظ دکھا دیتا ہوں سورت المائدہ کے اندر آیا ہے کاف لام اور با کلب کتے کے لیے استعمال کرتے ہیں عربی زبان کے اندر قرآن نے اسی لفظ اسی مادے سے بننے والا مقلبینہ یہ بطور صفت استعمال کیا ہے بطور حالت استعمال کیا ہے وما علمت من میر الجواری مکلی بینا، کاف لام اور باس ہے ٹرین کرنے کے لیے انسانوں کے لیے بطور نعمت قرآن نے اس کو بیان کیا ہے اسی لفظ کا اسی مادے کا مقلّینہ اس میں فائل بن کے آیا ہے مقلبینہ تو تو آپ مجھے خود بتائیے کہ یہ لفظ قرآن نے کاف لام بات اور خود انسانوں کے لیے استعمال کیا ان کی صفات کے لیے ان کی نعمت کو اپنی نعمت کو بیان کرنے کے لیے تو یہاں سے آپ یہ بات سمجھ لیں کہ یہ جو کتے کے بارے میں ہمارے ذہنوں میں بٹھا دیا گیا ہے کہ یہ بدترین قسم کا جانور ہے لوگوں نے اس کے بارے میں جو روایات بنا بنا کر جو اس کی تنقیز کی ہے اس جانور کی جو اس کا حق تھا وہ اس کو نہیں دیا جو اس کی وفاداریوں کی مثال ہے تھی جو اس کی صلاحیتیں تھیں اس سے فائدہ اٹھانے کے باوجود اس کو ذلیل کیا گیا <تصفح> بات ہی نہیں کرتے اس موضوع کے اوپر اللہ کی مخلوق نہیں پھر بات کرنے کی ضرورت ہے اس کے اوپر حقیقت کو سامنے لانے کی ضرورت ہے کہ اگر کتے نے آپ کے برتن میں منہ ڈال لیا ہے تو آٹھ مرتبہ سات مرتبہ مٹی سے دھوئے ہوں اور آٹھ مرتبہ پانی سے دھوئی ہے یہ مسلم کی روایت ہے کیوں بھائی ایسا کیا کر دیا اس نے ایسا کیا ہے اس کے منھ کے اندر کہ جو اس کو سات مرتبہ مٹی سے صاف کرنے کی ضرورت پڑ رہی ہے پانی سے ایک مرتبہ صاف کرے بعد ہر چیز صاف ہو جاتی ہے اس چیز کی وجہ سے لوگ آپ کے دین کو آپ کے حدیثوں کا مذاق بناتے ہی اس وجہ سے کہتے ہیں کہ کیسی باتیں کرتے ہیں بھائی کہ سات دفعہ مٹی سے دھورے سے وہ گندہ ہو جائے گا مٹی کون سی پاک ہے مٹی کے اندر پیشاب کیا ہوا ہو کسی جانور نے تو پاک ہو جائے گا برتن اس سے تو سات مرتبہ مٹی سے صاف کریں اور ایک مرتبہ اس کو پانی سے واش کیجیے یہ روایات مسلم کے اندر موجود ہے آپ یہ دیکھیے کہ خود مانتے ہیں کہ اس زمانے میں شکاری کتے شکار کیا کرتے تھے اور باقاعدہ روایات کے اندر لکھا ہوا ہے کہ کتا اگر کسی کو منہ سے پکڑ لے تو آپ کے لیے بالکل جائز ہے وہاں تو کہیں نہیں لکھا کہ اس کو آٹھ مرتبہ دھونا سات دفعہ اس پکڑے ہوئے شکار کو مٹی سے دگڑنا اور آٹھویں دفعہ اس کو پانی سے دھونا روایت حدیث کی اسناد کے جب بحث ہوتی ہے تو اس روایت حدیث کی اسناد میں اس روایت پر کام کیا جا رہا ہوتا ہے لیکن ہمیں کون سا سننا ہے سمجھنا ہے خود ہی اس کو گالی بنا دیا اس سے نفرت کے درس دیے جا رہے ہیں اس کے بارے میں پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ آپ کے گھر میں ہیں تو آپ کے گھر میں فرشتے نہیں آ رہے ہیں میں نے کیا کہا تھا شروع میں کہ فرشتے کون سے پہلے کہتے ہیں کہ رحمت کے فرشتے نہیں آتے ان کو معلوم تھا کہ اشکال تو پیدا ہوگا انہوں نے کہا کہ ان کو رحمت کے فرشتوں میں ڈال دو تاکہ لوگوں کو یہ دلاسہ دیتے رہیں کہ بھائی مرنے والے کے پاس ملک الموت آتے ہیں اعمال نامے جمع کرنے کے لیے آتے ہیں تو آپ قرآن سے جائزہ لے لیجیے قرآن کے اندر کہیں بھی کتے کے بارے میں کوئی مذمت موجود نہیں ہے بلکہ اس کی تعریف کی گئی ہے اس کو اصحاب کہاف کے ساتھ منسلک کر کے قرآن نے بیان کیا ہے مکلبینہ کا لفظ استعمال کیا ہے جو کلب کا لفظ عربی زبان میں کتے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تو اس سے نفرت کرنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ آپ اللہ کی مخلوق سے محبت کریں وہ کون سا آپ کو تکلیف پہنچا رہا ہے آپ تکلیف کا باعث بن رہے وہ تو آپ کے لیے ہمدن گوش ہے وہ تو آپ کی حفاظت کر رہا ہے آپ اکیلے ہیں تو آپ کے لیے مدد لے کے آ رہا ہے باہر سے یہاں تک میں نے دیکھا ہے ویڈیوز کے اندر میں نے یہاں تک دیکھا ہے کہ لوگ اگر سمیم کورٹ میں ڈوب رہے ہیں تو خود کود کے ان کی جان بچانے کی کوشش کر رہا ہے کیا چاہیے آپ کو اس سے زیادہ ہے مذہب اتنا رائج ہوا ہوا ہے مذہب اتنا تسلط کر چکا ہے مذہبی جھوٹی روایات کے میں نے کیا کہا کہ اتنا رائج کر دیا کہ جو اس کو اتنا افضل سمجھتے ہیں وہ بھی بچ کی طور پر اس کی کتیا کو جو ہے وہ گالی کے طور پر استعمال کر رہے ہیں کیا کر دیا ہے اپنی زبان کے اندر اس کو گالی بنا دیا ہے ضروری تو نہیں ہے آپ کی زبان والوں نے کسی اس کو گالی بنا دیا ہے تو وہ گالی ہی ہو گالی کیسے ہو سکتا ہے کتے کو کتا نہیں کہیں تو کیا کہیں میں کیا کہوں اس کو شیر بننا پسند کرتے ہیں بہادر کی وجہ سے وفاداری کی وجہ سے کتک کہنے میں کیا مشکل ہے نہیں بھائی اب تو ہنگامہ ہوگا اس نے گائی با کیے ہیں مجھے اس نظریے کو درست کرنے کی ضرورت ہے اور سوال کا دو ہی بات تھی نا ایک تو منہ ڈالنے کی بات تھی اس کے اندر اور ایک کیا تھا کہ پالنے کا پال سکتے ہیں نہیں پال سکتے بھائی پال سکتے ہیں بالکل پال سکتے ہیں لوگ پالتے ہیں اور کوئی نیکی کم نہیں ہو رہی غلط ہے قرآن نے کہیں نہیں کہا اصحاب کاف نے سے ریلیٹ کیا ہے قرآن نے اس کتے کو جو زراعی بالوسید کے الفاظ آئے ہیں جو ہاتھ رکھ کر بیٹھا ہوا تھا تو کوئی حج نہیں ہے قرآن کچھ بنا نہیں کرتا یہ جتنی باتیں آپ کو بتائی جا رہی ہیں لوگ بتا رہے ہیں یہ سب جھوٹ کے پلندے ہیں یہ اللہ کی مخلوقات سے نفرت کروائی جا رہی ہے اسی طرح میں کسی دن خنزیر کو بھی بیان کروں گا سوہ والے مسئلے کو جو ہمارے ہاں رائج ہے نا کسی دن اس کو بھی بیان کروں گا ہاں کتے کے ناپاکی کے بارے میں جو میں بات کر رہا تھا کہ زبان ناپاک ہے تو لوگوں نے کیا کرنا شروع کر دیا کہ زبان ناپاک ہے تو اس کو ہاتھ لگانا بھی گندگی یا رہے بھائی اس کی زبان ناپاک ہونے کی بات کر رہی تھی تو آپ کہتے ہیں کہ کتا اگر کپڑوں پر لگ جائے تو نماز نہیں ہوگی آپ کو کس نے بتائی بھائی یہ بات یہ جو نمازی حضرات ہیں اور جو نمازی حضرات کو تنبیہات کرنے والے مولوی صاحبان ہیں وہ ذرا مجھے وہ روایت دکھائیں کس روایت میں لکھا ہوا ہے ایسی بات کہ اگر کتنا آپ کے کپڑے سے ٹچ ہو جائے تو آپ کی نماز نہیں ہوگی کپڑے ناپاک ہو جائیں گے کسی روایت میں لکھا ہوا ہی نہیں ہے کسی روایت میں ایسا لکھا ہوا ہے کہ کتے کا بدن ناپاک ہے ایک روایت مجھے دکھا دی جائے یا مجھے کوئی ایسی روایت دکھا دی جائے جس میں باقاعدہ یہ لکھا ہو کہ کتے کی زبان ناپاک ہے ایک روایت نہیں اس میں ناپاکی کے الفاظ آئے ہوں غیر و طاہر طاہر نہیں ہے اس میں صرف دھونے کا ذکر ہے ناپاک ہونے کا ذکر نہیں ہے کہیں بھی تو ان تمام توہمات کو اپنے پاس سے دور رکھیں حقیقت کی روشنی میں جیئیں ہیں اللہ کے مخلوق ہے اس سے محبت کریں ورنہ نفرت بھی نہیں کر سکتے محبت نہیں کر سکتے نفرت کرنے کا آپ کو کس نے کہا ہے بھائی نفرت کریں آپ نفرت کر رہے ہیں اس مذہبی اثر کی وجہ سے جو آپ کے اندر رائج کر دیا گیا ہے پیدا کر دیا گیا ہے کتے کا تو یہ ہو گیا نا کہ بس آپ کو میں بتایا نا کتے کا معاملہ تو یہ ہو گیا کہ وہ گالی بن چکا ہے ساتھ میں تصویر لگا دینا یا اس کی اسکرین پر اپنی موبائل کی اسکرین پر کتے کی شکل آ رہی تھی تو بولتے ہے کتا کا لگایا ہوا ہے کوئی اور چیز نہیں بلی تھی آپ کو لگانے کے لیے کیوں بلی لگا لیں کتا نہ لگائیں شیل لگا لیں کتا نہ لگائیں وجہ نفرت میں نے کہا نسل در نسل نفرت کو آگے بڑھاتے جا رہے ہیں تو اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جتنی باتیں میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہیں اور جتنی باتیں آپ کے سامنے آتی ہیں لوگوں نے بتائی ہیں یہ سب باتیں ذہن میں رکھیں کہ یہ اس کی مذمت میں اس کے حرام ہونے کے بارے میں تمام روایات جھوٹی ہیں تمام روایات جتنی باتیں کوئی بتائے گا آپ کو آپ سمجھ جائیں کہ یہ جھوٹ رہا ہے چاہے وہ کتنے ہی بڑے مرتبے وفائی فائد سمجھا جاتا ہو عالم سمجھا جاتا ہو مفتی سمجھا جاتا ہو یہ عام بندہ ہو یہ سب آپ کو جھوٹ بتا رہے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے روایات کے اندر سب باطل آیا ہے قرآن نے کہیں مذمت نہیں کی ہے بس اس کو یاد کیا ہے ایسا تو کوئی واقعہ روایت کے اندر تو نہیں ہے کہ شیطان کے تھوک سے کتا بنا ہے یہ تو ایسے ہی جھوٹ کے پلندے ہیں میں نے بتایا نا کہانیوں کے دلدادے ہیں کہانی سنی ہو تو بس کان کھڑے ہو جاتے ہیں تو نئی چیز مل گئی اچھا ہمارے جو ایسے جو خطیب خطبہ حضرات ہیں ان کو بڑا مزہ آتا ہے ایسے قصے سنا رہے ہیں ان کو پتہ ہے کہ عوام کو جو چاہیے بیچو عوام تو خوش ہوتی ہے قصے کہانیوں سے ایک سو تیس فٹ ہور ہے تو لوگ کے کان کھڑے ہو رہے ہیں بھائی ایک سو تیس فٹ ہور تو ہوگی اپنے قط کے بارے میں نہیں سوچ رہا ہو وہ اپنے قط کے بارے میں نہیں سوچ رہا وہ ایک سو تیس فٹ کی ہور کے بارے میں سوچ میں لگ گیا ہے اس کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں اس کے سامنے کیسا لگوں گا نہیں وہ کیسی لگے گی وہ ذہن میں آ رہا ہے اس کے کہانیوں کے دل ہیں وہ ایک سو تیس فٹ کی ہو رہے ہے مجھے معلوم ہے کسی کو معلوم میں دیکھ کے آیا ہوں ارے بھائی نکل جائیں کہانی اسے میں انشاءاللہ کسی دن سور کے مسئلے پہ بھی بات کروں گا کوئی سوال وغیرہ آئے گا تو